نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم ارزقنا اخلاص الهي امين سورة عبس اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى عينكو اور واضح کیجیے عبس وتولى عبس وتولى پڑھیے عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى عبس وتولى بغیر دیکھ کر پڑھا تھا آپ نے تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے پھر ایک بار بغیر دیکھ کر اور پھر پانچویں بار دوبارہ سے بہت اچھی کانسنٹریشن کے ساتھ دیکھ کر ایک بار پڑھنا ہے ٹھیک ہے ایک بار بغیر دیکھ کر پڑھیے جاءه الأعمى جا پر مت فور کاؤنٹس دوبارہ سے پڑھیے اچھا ابھی آپ سب دیکھ کر پڑھیں گے آپ کی نگاہیں ادھر ادھر نہ ہوں صرف اور صرف مصحف پر ہوں جب میں کہوں گی پڑھیں پھر اس وقت تین بار دیکھ کر ایک بار بغیر دیکھ کر چلیے پڑھیے وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى لعله يزكى لعله يزكى پڑھیے وما يدريك لعله يزكى وما يدريك لعله يزكى وما وما يدريك لعله يزكى
يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. فتنفعه الذكرى. ذكرى میں زال دو بار ہے تجدید کی وجہ سے. فتنفعه الذكرى. هو الذكرى. زال کی آواز چلتی ہوئی بھی ہے. دوبارہ سے پڑھیے. او یذکرو. یذکرو یہاں پر بھی زال دو بار ہے. یذکرو چلتی ہوئی آواز. یذکرو پڑھیے. بغیر دیکھ کر وما یدری کا. فأنت له تصدى. فأنت له تصدى. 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 فأنت له تصدى. فأنت له تصدى. بلي. دونوں آیات ایک بار دیکھ کر پڑھیے اور پھر بغیر دیکھ کر. وما عليك ألا يزكى.
وما عليك ألا يزكى بڑی وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَى وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ يَخْشَى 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 وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ يَخْشَى. واو کو ہونٹوں کو گول کر کے ادا کیجیے. وَهُوَ يَخْشَى وَهُوَ يَخْشَى. پڑھیے. فأنت عنه تلهى فأنت عنه تلهى فأنت عنه تلهى وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ. یہاں سے تلاہ تینوں آیات ایک بار دیکھ کر پڑھیے اور ایک بار بغیر دیکھ کر.
كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ کلّا کے بعد حمزہ ہے این نہا اس طرح سے پڑھیں گے این نہا کلّا این نہا تذکرہ این نہا تذکرہ كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ پڑھیے فَمَن شَاءَ ذَكَرَهُ فَمَن شَاءَ ذَكَرَهُ في صحف مكرمة في صحف مكرمة في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة مرفوعة مطهرة مرفوعة مطهرة مرفوعة مطهرة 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 مرفوعة مطهرة مرفوعتن عین کو نشان لگائیے مرفوعتن نہیں مرفوعتن مطہرہ مرفوعتن مطہرہ پڑھی ایک بار دوبارہ سے دیکھ کر پڑھیے لیکن آخر میں متحرہ آخر میں گول تا جو ہے وہ
हा में बदल जाएगा, ताए मरबूता हाय साकिना में बदल जाता है, तो इसकी भी आवाज को वाजे कीजिए, एक बार देख कर पढ़िए। بأيدي سفرة بأيدي سفرة بأيدي سفرة بأيدي سفرة قريب بأيدي سفرة بأيدي سفرة بأيدي سفرة بأيدي سفرة كرام برر كرام برر كرام برر كرام برر آخر میں دیکھیں ان دو تین آیات میں آخر میں گول تھا آ رہا ہے، اس کو نشان لگاتے جائیے اور آخر میں گول ہا کی آواز آنی چاہیے۔ کرام برر کرام برر کرام برر پڑھیے کرام برر کرام برر کرام برر کرام برر کرام برر مرفوعات، یہاں سے آخر تک تینوں آیات ایک بار دیکھ کر پڑھیں اور پھر ایک بار بغیر دیکھ کر۔ مرفوعات مطهرة بأيدي سفرة كرام برر مرفوعات مطهرة بأيدي سفرة كرام برر لیسن آج کا ہم یہیں تک رکھتے ہیں۔ ایک بار شروع سے لے کر اب تک کی آیات ایک بار دیکھ کر پڑھ لیں، مگر فل کانسنٹریشن کے ساتھ، پینسلز ہاتھ میں ہو اور ایک ایک حرف پر اور ایک ایک لفظ پر پینسل ساتھ ساتھ چلائیں۔ پڑھیے آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته